السلام علیکم، آج 30 نومبر 2020 ہے اور آپ لوگ دیکھ رہے ہو سعودی عرب کی ڈیلی کرونا رپورٹ۔ اب سے کچھ وقت پہلے سعودی وزارت صحت کے ترجمان نے کرونا وائرس کے متعلق نئے عدد شمار جاری کیا، جس میں سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 232 نئے کرونا مریض ریکارڈ ہوئے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے متاثر ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 357,360 ہو گیا، جس میں 4,662 ایکٹیو مریض ہیں جو کہ سعودی عرب کی مختلف مناطق کے اسپتالوں میں زیر علاج ہے، جس سے 659 مریضوں کو انتہائی نگہ داشت میں رکھا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 12 افراد وفات ہوئے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے وفات ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 5,896 ہو گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 393 کرونا مریض صحتیاب ہو چکے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے صحتیاب ہونے والی مریضوں کی ٹوٹل تعداد 3,46,802 ہو گیا، جبکہ سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریکارڈ ہونے والے کرونا مریضوں میں سب سے زیادہ منتقہ ریاض 67، منتقہ مکہ مکرمہ 42، منتقہ مدینہ منورہ 32، منتقہ شرقیہ 28، منتقہ اسیر 23، منتقہ قصیم 17، منتقہ نجران 7، منتقہ باہا 5، منتقہ تبوک 7، منتقہ جیزان 3، منتقہ حائل 3، منتقہ جوب 2۔